अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, प्रोग्राम ग्राउंड जीरो के साथ मैं हूं शिफा यूसुफजई। पाकिस्तान के सियासी मंजरनामे में हमेशा ही किसी न किसी हलचल का अंसर हमें देखने को मिलता है। इस वक्त भी पाकिस्तान में सियासी तौर पर हलचल मची हुई है और अगर हम पीटीआई के हवाले से बात करें तो तीन अहम चैलेंजेस कह लें, तीन अहम महाज कह लें जिन पर इस वक्त पीटीआई को लड़ना है। जो भी आप कह लें, तीन ऐसे पॉइंट्स हैं कि जो इस वक्त पीटीआई का जो भी केडर है वो उसके ऊपर फोकस्ड है। सबसे पहले तो जो आज़ाद कश्मीर में डेवलपमेंट हुई कि 27 का जो नंबर था, जो हिंसा था, वो पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने अबूर कर लिया और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के जो वजीर आज़म थे वहाँ पर उनको जो है वो एक तरह से कहें कि बस उनकी अब छुट्टी होने वाली है, वो घर जाने वाले हैं। ये पीटीआई के लिए क्या धचका था या एक सरप्राइज था, ये एक अहम सवाल है, क्योंकि इस किस्म की सिचुएशंस में अक्सर पार्टियों को, जमातों को ये खबरें मिल जाती हैं कि भाई आपके बंदे उस तरफ जाने लगे या उनके बंदे आपकी तरफ आने लगे। सो इसके हवाले से हम बात करेंगे प्रोग्राम में। इसके अलावा जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के बानी हैं इमरान खान साहब, उनकी रिहाई के हवाले से एक नई बहस छिड़ गई है। डॉक्टर तारिक फजल चौधरी जो नून लीग के सीनियर वजीर हैं, उन्होंने एक बयान दिया और उस बयान के बाद खासी उसके ऊपर बातचीत जो है, बहस मुबाहिसा शुरू हो गया। बहरहाल उसके ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का किसी किस्म का कोई बड़ा सीरियस नौयत का या जो बहुत जिसके ऊपर हम काबिल बहस किस्म का हम रद्द अमल करें तो वो तो नहीं आया। उसके हवाले से हम बात करेंगे कि उनके बयान पर जो इमरान खान की रिहाई के हवाले से डॉक्टर तारिक फजल चौधरी ने दिया है उस पर पीटीआई का अपना मौक़िफ़ क्या है। और तीसरा ये कि एक और जो बड़ी अहम डेवलपमेंट हुई, बड़ी अहम तब्दीली हुई, खैबर पख्तूनख्वा में सुहेला अफरीदी वज़ीर आला खैबर पख्तूनख्वा बने। उनको आए हुए तो कई दिन गुजर गए लेकिन उनकी काबीना अभी तक सामने नहीं आ सकी। वो नाम जिनके साथ मिलकर वो सूबे में गवर्नेंस करेंगे वो नाम सामने नहीं आ सके। सो उसके हवाले से बात करेंगे। और अगर हम फेडरल गवर्नमेंट की बात करें तो सुहेला अफरीदी साहब ख़ास तौर पर फेडरल गवर्नमेंट को अपने जलसों में या अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेज में ललकारते हुए दिखाई दे रहे हैं। सो क्या वर्किंग रिलेशनशिप यहाँ पर डेवलप होता नजर आ रहा है? इन तमाम मामलात पर बात करने के लिए हमारे साथ मौजूद है पाकिस्तान तहरीक मरकज़ी सेक्रेटरी इत्तलात हैं शेख वगास अकरम साहब। अस्सलाम वालेकुम शेख साहब। जी वालेकुम सलाम। बहुत शुक्रिया शेख साहब। सबसे पहले तो ज़ाहिर है जो ताज़ा तरीन डेवलपमेंट है कश्मीर के हवाले से, उस पर हम आपका रद्द अमल चाहेंगे कि पीपल्स पार्टी में शमूलियत इख्तियार कर लेना पीटीआई के कुछ ऐसे अरकान जो कि पीटीआई के कहलाए जाते थे, अब या तो वो डिसिडेंट्स कहलाए जाएंगे या वो मुनहरिफ हो जाएंगे या वो बिल्कुल पार्टी से फारिग ही हो जाएंगे। लेकिन ये पीटीआई के लिए क्या सरप्राइज था या आप लोगों को ऐसी खबरें इतलात मौसूल हो रही थी कि वहाँ पर इस किस्म की कोई तब्दीली रूनुमा होने वाली है और पीपल्स पार्टी उसमें किरदार अदा कर रही है? नहीं, इन लोगों का जाना कोई सरप्राइज नहीं था क्योंकि ये सारे लोग ऑलरेडी हमें छोड़ चुके थे और वक्तन फवक्तन जो है ये पार्टी के जितने भी वहाँ पे ऑर्गेनाइजेशंस के इश्यूज थे उनसे अपने आप को अलहदा कर चुके थे, ऑर्गेनाइजेशन के फैसलों को मानते नहीं थे, डिफेक्शन ये ऑलरेडी कर चुके थे। नंबर एक, अब फिर हुआ ये कि बेसिकली तो इनका जो फिगर था 19 का था पीपल्स पार्टी का, फिर ये बैरिस्टर सुल्तान और वो जो एक साहब जो है जो इस्लामाबाद की सीट के ऊपर मुंतखब हुए पीटीआई की तरफ से, वो इनके अपने ग्रुप थे, ये दोनों जाके पीपल्स पार्टी के साथ मिल गए और वो आपने फिगर बता दिया है कि वो क्रॉस कर गया और वो 27 के ऊपर पहुंच गया जी। तो हमारे साथ तो देखें जी, हम ये समझते हैं, इस पर बड़ी स्टेटेड पोजीशन है कि ये जो इंजीनियर्ड इलेक्शन था 8 फरवरी का, उसके बाद से सिलसिला शुरू हो चुका था। ये एक सर्कस लगी हुई है कश्मीर के अंदर जो कि वफाकी हुकूमत ने लगाई है और ये दोनों फस्ताई हुकूमत में बैठने वाली पार्टियां, चाहे पीपल्स पार्टी है चाहे नून लीग है, अब ये बंदर बांट ऐसे हो रही है। और ये मैं आपको बड़ी एक इंटरेस्टिंग बात भी बताऊंगा इसमें कि ऑपोजिशन लीडर नून लीग का, वजीर आजम पीपल्स पार्टी का, ये बाय डिजाइन और एक दूसरे की कंसेंट के साथ हो रहा है। ये कोई लड़ाई शड़ाई यहाँ नहीं हो रही है, ये जो है ये सिर्फ दुनिया को दिखाने के लिए तमाशा हो रहा है। अब इसके पीछे क्या इशू है कि ये अपना अपोजिशन लीडर क्यों लाना चाहते हैं और वो अपना वजीर आजम क्यों लाना चाहते हैं? आपको हम बता दें कि हर पार्टी को पाकिस्तान में कानून और है, पॉलिटिकल पार्टीज का आज़ाद कश्मीर में और है। वहाँ पे आपको इलेक्शन कमीशन से लेना पड़ता है एनओसी टू वर्क एज अ पार्टी इन कश्मीर। ठीक हो गया जी। हमें पिछले 2 सालों से इलेक्शन कमीशन ऑफ कश्मीर ने वो एनओसी नहीं दिया टू वर्क एज अ पार्टी। पीपल्स पार्टी को भी मिल गया है, नून लीग को भी मिल गया है, बाकी सबको मिल गया है, सिर्फ पीटीआई का पिछले 2 साल से एनओसी रोका हुआ है।
اچھا مزے کی بات یہ ہے، ہم جب بھی عدالتوں میں گئے، جب بھی حکومتوں کے پاس گئے کہ بھئی ہمیں ایمنسٹی آپ کیوں نہیں دے رہے، ساری ریکوائرمنٹس تو ہم نے پوری کر دی ہیں، تو آگے سے بتایا جاتا رہا، سن لیں بڑی امپورٹنٹ بات ہے، بتایا جاتا رہا کہ جناب کیونکہ چیف الیکشن کمشنر نہیں ہے، سو یاد رکھیے گا پچھلے 2 سالوں سے یہ چیف الیکشن کمشنر نہیں لگا رہے، ہمارا جو اپوزیشن لیڈر ہے وہاں پہ اسمبلی میں وہ بہرحال لکھتا رہا ہے وزیر اعظم کو، حکومت کو کہ بھائی آپ چیف الیکشن کمشنر لگائیں، چیف الیکشن کمشنر لگے گا وہ پھر ہمیں این او سی دے گا. تو انہوں نے پاکستان تحریک انصاف کے خوف سے چیف الیکشن کمشنر کی تعیناتی نہیں کی. اب یہ اپنا پرائم منسٹر لے کے اپنا لانا چاہتے ہیں، پیپلز پارٹی کی طرف سے، نون لیگ کی طرف سے لانا چاہتے ہیں، یہ اپوزیشن لیڈر دونوں کنسلٹیشن کریں گے، اپنی مرضی کا یہ لائیں گے چیف الیکشن کمشنر کشمیر میں. جو ان کا اصل پلان ہے، اصل ان کا مدعا یہ ہے کہ یہ اپنا چیف الیکشن کمشنر لانا چاہتے ہیں تاکہ آنے والے الیکشنوں کے اندر یہ پاکستان تحریک انصاف کے ساتھ اسی قسم کی انجینئرنگ کر سکیں جس طریقے کی فارم 47 والی انجینئرنگ انہوں نے کی تھی 8 فروری کو. تو میں یہ سمجھتا ہوں ایک ایک شخص، عوام ساری کی ساری جو ہے وہ عمران خان کے ساتھ کھڑی ہے. ٹھیک ہے، یہ جو ڈیفیکٹرز ہیں جو چلے گئے ہیں ان کی تو سیاستیں ہو گئی ہیں ختم، برباد ہو گئے ہیں. یہ تو ایک دفعہ فری اینڈ فیئر الیکشن ہو جائے تو ان کو اپنی اوقات کا پتہ لگ جائے گا. دوسری بات یہ ہے، یہ وہی 2 پارٹیاں ہیں جو یہی کشمیر ایکشن کمیٹی کو کہتے تھے کہ یہ انڈیا کے جو ہیں وہ ایجنٹ ہیں، یہ غدار ہیں، تیرا مطالبات کی بجائے پھر جب اتنے ٹیکے تو 45 نون لیگ تو پیپلز پارٹی کے ساتھ اس بات پہ زیادہ خوش نہیں ہے، اور 2 وہ ملاقاتیں آپس میں کر رہے ہیں. صدر صاحب نے بھی آج اہم ملاقات کی ہے نون لیگ کے رہنماؤں سے. سب فراڈ ہے، یہ سب ملے ہوئے ہیں. یہ صرف اپنا اپوزیشن لیڈر، اپنا وزیر اعظم لانا چاہتے ہیں تاکہ کل الیکشن کے اندر ریگنگ ہو جائے. ابھی کی باری ایک کو مل جائے گی، دوسرے کی باری کا فیصلہ کر لیں گے آپس میں یہ بیٹھ کے. سب صرف نہیں، وہاں پہ آزاد کشمیر میں جب نون لیگ یہ کہتی ہے کہ ہم اپوزیشن بینچز پہ جا کے بیٹھ رہے ہیں اور بیٹھ گئے ہیں اور ہم اس نظام سے خوش نہیں ہے جو پیپلز پارٹی لانا چاہ رہی ہے یہاں پر، تو پھر بھی آپ کو لگتا ہے کہ یہ سب ملی بھگت ہے؟ ملی بھگت ہے نا جی. میں نے آپ کو اتنی لمبی کہانی سنائی ہے کہ یہ کیوں جا کے بیٹھ رہے ہیں وہاں پہ اور یہ کیوں اپوزیشن لیڈر بننا چاہتے ہیں. اگلا الیکشن بھی تو چند مہینوں کے بعد ہی ہے نا. یہ ابھی ان کو کہاں سے یہ ساری جو ہے ان کا ضمیر جاگ گیا ہے. اگر یہ ضمیر ایسے ہی جاگ گیا یہاں پہ صحیح آپ کی بات سمجھ رہی. تو پھر جب ساری آپ نے ہمیں داستان سنائی ہے تو اس میں پھر آپ انوار الحق کو کیا مشورہ دیں گے جو کہ ٹیکنیکلی پی ٹی آئی کے مانے جاتے تھے اور وہ کہتے ہیں میں تو ابھی بھی استعفیٰ نہیں دوں گا؟ دیکھیں بات سمپل ہی ہے کہ آپ نے جو عمران خان کی لائن ہے آپ نے اسی کے ساتھ کھڑے ہونا ہے. چاہے آپ کی حکومت چلی جائے، چاہے آپ کا کوئی بھی نقصان ہو جائے، یا ایک چھوٹا چھوٹا ورکر قربانیاں دے رہا ہے تو آپ فیس کریں، مقابلہ کریں. صرف ووٹر کو کیا اس کو کہتے ہیں، ووٹر کو مینیپولیٹ کرنے کے لیے آپ عمران خان کا نام یا پارٹی کا نام استعمال نہیں کر سکتے. جو ہماری پارٹی کے ہیں وہ ہے ہماری پارٹی کے. ٹھیک ہے. اچھا، لیکن ایک اور چیز بھی ہوئی تھی درمیان میں، آپ کو یاد ہوگا شیخ صاحب، کہ پی ٹی آئی نے بھی پیپلز پارٹی کو پی ایم ایل این کے خلاف نیشنل اسمبلی میں تحریک عدم اعتماد لانے کا کہا تھا، اور انہوں نے کہا تھا اگر آپ لوگ لے آئیں گے تو ہم آپ کے ساتھ مل جائیں گے. وہ کہانی بالکل ڈیڈ ہو گئی. مطلب وہاں پہ کوئی پیش رفت آپ لوگ کو ہوتی نظر نہیں آ رہی، کوئی ناراضگی لڑائی نہیں ہے پیپلز پارٹی نون لیگ کی وہاں پر نیشنل اسمبلی میں. نہیں جی، نہیں، فراڈیے نے آپس میں ملے ہوئے، صرف ہمیں لوگوں کی اکھیں دور جھونک رہے ہیں اور کچھ نہیں. ٹھیک ہے. اچھا، اب یہ بتائیے کہ جو طارق فضل چودھری صاحب نے بیان دیا ہے خان صاحب کی رہائی کے حوالے سے، اس کے حوالے سے پی ٹی آئی کیا سوچ رہی ہے؟ پی ٹی آئی کو کیا سمجھ آئی ہے ایسا بیان؟ مطلب وہ دے رہے ہیں، وہ جنرلی کیا چاہتے ہیں کہ خان صاحب کو رہا کریں؟ نہیں جی، نہیں، کیا بات کر رہی ہیں آپ؟ پی ٹی آئی کچھ بھی نہیں سوچ رہی. طارق فضل چودھری نے ہمیں آفر دینی ہے ایک ہم ٹی وی کے اوپر بیٹھ کے، جہاں پی ٹی آئی کا نمائندہ بھی کوئی نہیں بیٹھا، باتوں سے بات نکلی، ایک اینکر نے کوئی بات کی، 2 بندے نے کوئی بات کی، تو ایویں چودھری صاحب نے آگے بات سے بات نکال کے کر دی. بھئی وہاں آپ چیف منسٹر کو ملنے نہیں دیتے ہیں عمران خان صاحب سے کسی سے پوچھے بغیر. ادھر آپ نے کوئی آفر لگا دی ہے. آپ اس قسم کی غیر سنجیدہ حرکت نہیں کرنی چاہیے. وی ڈونٹ ٹیک اٹ سیریسلی. آئی ڈونٹ تھنک کہ اس کے اوپر کوئی کنسیڈریشن ہونی بھی چاہیے، اس پہ سوچنا بھی چاہیے. دیٹس اے ویسٹ آف ٹائم. دیٹس ناٹ سیریس. دیٹ واز اے جوک. I mean, it's what is this? ایک آدمی نہیں، پی ٹی آئی is not thinking anything about it. That was just non-serious ایک وہ چیز تھی. اچھا، کوئی زیادہ اس پہ آپ لوگوں نے کچھ نہیں سوچ بچار کیا؟ نہیں.
طارق فضل چودھری صاحب نون لیگ میں جو ہے وہ ڈو کا کردار میں دیکھے جاتے ہیں. سو وہ بات چیت کرنے کی بات کرتے ہیں اور بار بار کرتے ہیں. میرے شو پہ بھی وہ ہمیشہ جب بھی آتے ہیں وہ کہتے ہیں بھائی بات چیت کریں ہم سے کریں, ہم کوشش کرتے ہیں. تو وہ بہرحال وہ ہو گئے, رانا ثناء اللہ ہو گئے, وہ کم از کم ان لوگوں میں نون لیگ کے جو آپ لوگوں سے بات کرنے کو ایک اوپن آئیڈیا سمجھتے ہیں اور اس حوالے سے اوپننس کا اظہار کرتے ہیں. سو اس لیے میں نے یہ آپ سے پوچھا. نہیں یہ وہ بس ہی پرانی بات ہوگی, اس میں ہمارا موقف دے چکے ہیں 2-4-5 دن پہلے. ٹھیک ہے. اور رہائی کے لیے ابھی بھی آپ لوگوں کا وہی راستہ ہے کہ عدالت سے ہی کیسز جو ہیں وہ فارغ ہوں گے اور اسی طریقے سے خان صاحب باہر نکلیں گے, یا اس میں احتجاج کا اور ریلیز کا عنصر شامل ہو گیا ہے آپ سہیل آفریدی صاحب کے آنے کے بعد؟ دیکھیں احتجاجی ریلیوں کا عنصر جو تھا وہ تو آلریڈی علی امین خان کے ہوتے ہوئے بھی تھا. وہ جو 3 گرینڈ موبلائزیشنز ہوئی ہیں اور جو جلسے ہوئے ہیں ثوابی پشاور میں, سارے انہوں نے کیے. سو جہاں سے انہوں نے پیس چھوڑا ہے وہیں سے ہمارا بھائی دوسرا جو ہے تو دوسرا عمران خان کا سپاہی ہے سہیل آفریدی, وہ اس کو پک کرے گا. خان صاحب یہی سمجھتے ہیں کہ ہم نے عدالتوں کے ذریعے باہر آنا ہے, مگر اگر عدالتوں میں یہ حق نہیں دیتے تو پھر پرامن آئینی احتجاج حق ہے ہر پارٹی کا. اور وہ سہیل آفریدی پچھلے 2 دنوں سے اپنی تقریروں میں آپ کو بتا رہا ہے کہ وہ احتجاج کے لیے تیار ہے. ٹھیک ہے. اور 11 نومبر والی جو احتجاج کے حوالے سے بات ہو رہی تھی, سلمان اکرم راجہ صاحب جو کہہ رہے تھے, وہ بھی ہے آن دا کارڈز؟ کیونکہ آگے پہلا سال ہونے والا ہے ان لوگوں کا جن کی جانیں گئی ہیں 26 نومبر کے احتجاج میں پی ٹی آئی کے. سو وہ سال بھی آ رہا ہے. بس یہ بیٹھ کے راجہ صاحب سیکرٹری جنرل ہے, انہوں نے ہی لائحہ عمل دینا ہے. پھر جنید اکبر بھائی ہیں اور ساتھ چیف منسٹر ہیں, وہ وہی لیڈ کرتے ہوتے ہیں کہ وہی ہماری حکومت ہے. تو پورے پاکستان میں جو چیف منسٹر کے پی ہوتا ہے, واحد صوبہ جہاں ہماری حکومت ہے, وہ ایک امپورٹنٹ ایکٹر ہوتا ہے ان دس احتجاج. تو وہ آپس میں جو بھی کوئی اس پہ لائحہ عمل یا حکمت عملی طے کریں گے, میں آپ لوگوں کے ساتھ شیئر کر لوں ونس اٹ از شیئرڈ ود یو. ٹھیک ہے. اچھا ہمیں بتائیں کہ جو سہیل آفریدی صاحب ہیں وہ ویسے تو ظاہر ہے وہ ایک ورکر کے لیول سے اٹھ کر آئے ہیں اور ان کو اس چیز کے اوپر لوگوں نے بڑا سراہا بھی ہے. آپ لوگوں کے جو سپورٹرز ہیں انہوں نے اس چیز کو بڑا ویلکم کیا ہے اس فیصلے کو. لیکن ایک چیز جو لوگ یہ کہتے ہیں وہ کہتے ہیں کہ للکارنے سے یا جذباتی تقاریر کرنے سے معاملات یا مسائل جو پی ٹی آئی کے ہیں وہ حل نہیں ہوں گے. اس کے لیے ذرا تدبر چاہیے, اور وہ تدبر آپ کو لگتا ہے وہ دکھائیں گے؟ کیونکہ اس وقت تو ورکنگ ریلیشن شپ بنتا نظر نہیں آ رہا وفاق کے ساتھ ان کا. گنڈا پور صاحب کا پھر بھی وفاق کے ساتھ ایک ورکنگ ریلیشن شپ بن گیا تھا, ڈسپائٹ دا فیکٹ کہ ان کا مزاج بھی بڑا سخت تھا, لیکن وہ بنتا ہوا ہمیں نظر آ گیا تھا. دیکھیں وفاق نے شروعات اچھی نہیں کی ہے. وفاق میں بیٹھی ہوئی پارٹی نے سہیل آفریدی کو جو ہے عمران خان صاحب سے نہیں ملنے دیا, اور اس پہ انہوں نے ریاکشن دیا ہے. ان کی میٹنگز میں جو ہے وہ جانے سے انکاری ہوئی. کوئی ریلیشن شپ نہیں بنے گی صوبے کی وفاق کے ساتھ اگر ان کو چھوٹا سا بھی حق جو ہے دینے کو تیار نہیں ہے, تو صوبہ بھی ان کو جو ہے وہ انٹرٹین نہیں کرے گا. اوبویسلی اسی طرح ہی ہوتا ہے, آپ جتنی کٹسی ایکسٹینڈ کرتے ہیں اتنی کٹسی آپ کو واپس ملتی ہے. تو بالکل چیزیں تدبر سے ہی حل ہونی چاہیے اور چیزیں پرامن طریقے سے حل ہونی چاہیے. یہی واحد راستہ ہوتا ہے کسی بھی سیاسی پارٹی کے لیے. اور جب چیزیں تدبر سے یا عدالت میں نہیں حل ہوتی تو پھر لوگ مجبوراً آئینی ایک حق ہے آن سٹریٹ احتجاج کا, پھر لوگ اس کے لیے آتے ہیں. تو وہ چیف منسٹر اپنی تقریر میں آلریڈی کہہ چکے ہیں, وہ چیمپئن احتجاج کے کریں گے, اس کو لیڈ کریں گے. جی صحیح ہے. اور کیبنٹ بننے کا سلسلہ آپ کو کب تک ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے؟ کیونکہ وہ چیز بھی درمیان میں ظاہر ہے خان صاحب سے ملاقات جب تک نہیں ہو سکتی وہ چیز اس کی وجہ سے پھنسی ہوئی ہے. کے پی ایک پرابلمٹک صوبہ ہے پاکستان کا, میرا اپنا اس سے تعلق ہے, اس لیے مجھے پتا ہے کہ وہاں پر ایبسنس آف گورنمنٹ یا ایبسنس آف پیپل ان دا رائٹ پلیسز وہ ہو نہیں سکتا, افورڈ نہیں کیا جا سکتا. سو آپ کو کیا ٹائم فریم نظر آتا ہے؟ دیکھیں ابھی تک تو چیف منسٹر از ویری کلیئر اباؤٹ اٹ. ہی ول ناٹ form a cabinet and announce his proposed cabinet جب تک ان کی خان صاحب سے اس پہ ڈیلیبریشن نہیں ہو جاتی. ابھی تک تو اس پہ بڑے کلیئر, اور یہ ان کی ڈسکریشن ہے. آرٹیکل 129 سب سیکشن 2 ان کو یہ اجازت دیتا ہے کہ وہ بغیر وزیر کے بھی, وزیروں کے اور کیبنٹ کے بھی صوبہ چلا سکتے ہیں. ٹھیک ہے. اچھا, اور اب اگر سہیل آفریدی صاحب کی اسلام آباد ہائی کورٹ کے حکم نامے کے بعد بھی عمران خان صاحب سے ملاقات نہیں ہوتی تو پھر کیا ہوگا؟ یہ کہڑا نواں کام علی امین دے کول ایسے 3 حکم نامے سنوں دے باوجود نہیں ملن سی دے, تو بار بار وہ سپریم کورٹ میں جائیں گے. جی وہ کنٹیمپٹ انووک کریں گے. علی امین خان بھی ایسے ہی کرتے تھے, وہ بھی کنٹیمپٹ انووک کرتے تھے, یہ بھی کنٹیمپٹ انووک کریں گے. چیف منسٹر ہیں تو اس کے بعد وہاں پہ اگر
कंटेम्प्ट के बावजूद भी उसको नहीं मिलने देते थे। अगर यहाँ भी ऐसे करेंगे तो फिर सुप्रीम कोर्ट में जाएंगे। फिर अगर उस पर भी नहीं करते तो फिर तो एहतजाज करना तो हक है। और तुसी मतलब आखो भी एहतजाज भी ना करो, ये हक तो सानू आएंगे। नहीं, मैं नहीं कह रही एहतजाज करें जी, मैं जमहूरी रवायात में मुकम्मल बिलीव रखती हूँ। एहतजाज करना वो अभी देखें जी, पहला स्टेप तो देखें, पहला स्टेप तो शिफा वही होता है ना जी, आपने अदालतों में ही जाना होता है। कल को ये तो ना कहेगी ये सड़कों पे आगे तुसी अदालत जाना सी। हम हमेशा जाते हैं। सिर्फ एक चीफ मिनिस्टर ही नहीं, बल्कि मैं ऐसे 15 एमएनएस को जानता हूँ जिनके पास इमरान खान साहब को मिलने के अदालती ऑर्डर हैं, बट नहीं को मिलने देता। जिन्होंने मिलाना होता है ना, मेरी गल सुनो मजे की गल, जिन्होंने मिलाना होता है उन्होंने सिविल जज के ऑर्डर से भी मिला छड़ते हैं, जिन्होंने नहीं मिलाना होता उन्होंने हाई कोर्ट के ऑर्डर से भी नहीं मिलाते। बस अब इस पे मैं क्या कह सकती हूँ, ये अब आपकी पार्टी के मामलात हैं। I'll keep my मेरे पार्टी के मामलात नहीं है। ठीक है, आपकी पार्टी के मामलात और मेरे मुल्क के मामलात हैं। अब इसमें क्या कहा जा सकता है, समझ आ गई। ये सबको जो सुनने वाले हैं वो समझदार है, खुद उसके हवाले से फैसला करेंगे कि किनको मिलाया जाता है, किनको नहीं मिलाया जाता। लेकिन फाइनली जाते जाते मुझे ये भी बताइए शेख साहब कि जो ऑपोजिशन लीडर्स का आप लोगों का नेशनल असेंबली में एक मामला चल रहा था, उसके ऊपर अब फाइनल ये डिसीजन हो गया है कि महमूद खान अचकजई और अलामा राजा नासिर अब्बास साहब का कौमी असेंबली में सेनेट में अपोजिशन लीडर बनने का मामला अब ये फाइनल हो गया है। और उमर अयूब साहब और शिबली फराज साहब का जो मामला अदालत देखें फाइनल भी उसी दिन हो गया था जिस दिन खान साहब ने कह दिया था। हमने अदालत में मैंने भी उस पर दस्तखत किए, वो वहाँ जमा भी हो गई है। आज सुबह उमर अयूब साहब ने और शिबली साहब ने टेकिंग देयर ओन पर्सनल डिसीजंस अपनी जो अपीलें थी वो भी सुप्रीम कोर्ट से वापस ले ली। तो दे आर नॉट इवन कंटेस्टिंग फॉर दैट। तो बिल्कुल ये फैसला फाइनल है। हमने तो उसमें अमल दरामद भी कर दिया, हमारी तरफ से तो लेटर मैटर चला गया जी उनको, स्पीकर साहब। बिल्कुल ठीक है। मैं बिल्कुल यही पूछना चाह रही थी कि वो उन्होंने खुद अपनी दरखास्तें जो है वो वापस ले ली। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे शेख वकास अकरम साहब। नाजरीन हमारे साथ मौजूद थे पाकिस्तान साहब के मरकजी सेक्रेटरी इत्तलात। और पीटीआई के हवाले से जितने मामला चल रहे हैं, चाहे वो नेशनल असेंबली के मामला हों, लीडर ऑफ द अपोजिशन नेशनल असेंबली का या सेनेट का, या खैबर पख्तूनख्वा के सीएम सुहेल अफरीदी साहब का वो मामला, या फिर आज़ाद कश्मीर में जो भी मामलात हुए, उनके हवाले से पीटीआई का मौक़िफ़ हमारे सामने रखा है। अब कुछ बात करेंगे आज़ाद कश्मीर में डेवलप होती जो सियासी सूरत हाल है उसके ऊपर। और कुछ देर कबल ऐवान सदर में जो नून लीग और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का मुश्तरका इजलास हुआ, जिसमें कि शराइत का तबादला हुआ होगा, कुछ ले कुछ दे की बात हुई होगी, उसके हवाले से एक अहम प्रेस कॉन्फ्रेंस सामने आ गई है। दोनों सियासी जमातें जो हैं उन्होंने अपना अपना मौक़िफ़ बड़ी क्लैरिटी के साथ मीडिया के सामने रखा है। पीपल्स पार्टी एक तरफ ये कह रही है कि हमारे पास नंबर पूरे हैं, जो 27 का मैजिक नंबर कह लें, मैजिक जो कहते हैं कि मैजिकल हिंसा कह लें, वो उबूर कर लिया है और हमारे पास एक कंफर्टेबल तादाद है कि हम हुकूमत की तब्दीली ले आएँ। और नून लीग ने अपना जो मौक़िफ़ सामने रखा उसके हवाले से आपको बताते चलें कि नून लीग ने ये बात की कि हम बहरहाल पीपल्स पार्टी के साथ तहरीक अदम एतमाद में तो शामिल होंगे, लेकिन हम हुकूमत का हिस्सा नहीं बनेंगे, हम अपोजिशन बेंचेस पर जाकर बैठ जाएंगे। सो अब ये सारी जो डेवलपमेंट है ये किस तरीके से हो रही है और आने वाले वक्तों में क्या होता देख रहे हैं, इस हवाले से हम गुफ्तगू करेंगे। हमारे साथ मौजूद हैं सीनियर सहाफ़ी हैं, माहिर कश्मीर उमूर हैं, अफजल भट्ट साहब। उनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम अफजल भट्ट साहब। वालेकुम शिफा। बहुत शुक्रिया भट्ट साहब। सबसे पहले तो ये बताइए कि ये आपको जो आज़ाद कश्मीर में हुआ समझ में आया कि क्यों हुआ और क्या हुआ? देखिए शिफा, ये अवामी एक्शन कमेटी के एहतजाज के बाद जब यहाँ से कमेटी गई वफाकी हुकूमत की, तो उन्होंने आकर यहाँ रिपोर्ट पेश की कि अगर वज़ीर आज़म चौधरी अनवारुल हक जो हैं वो बर वक़्त इन सारे मामलात को टेकअप करते, काबीना को इत्माद में लेते, पॉलिटिकल पार्टीज़ को इत्माद में लेते, तो शायद आज़ाद कश्मीर में इतनी हालात ख़राब ना होते। और दूसरे अल्फाज में अगर ये कहा जाए कि इस पूरे क्राइसिस का ज़िम्मेदार पाकिस्तान पीपल्स पार्टी और नून लीग की कमेटी ने चौधरी अनवारुल हक साहब को ठहरा दिया। उसके बाद फिर क्या हुआ कि मुस्लिम लीग नून आज़ाद जम्मू कश्मीर की पार्लिमानी पार्टी का अपना इजलास हुआ। उन्होंने तय कर लिया कि हमने अब आज़ाद कश्मीर हुकूमत का हिस्सा नहीं रहना। इसी तरह पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इजलास हुआ आज़ाद कश्मीर का, वो पार्लिमानी पार्टी ने भी फैसला कर लिया कि हमने अब अनवारुल हक साहब की हुकूमत का हिस्सा नहीं रहना।
کیونکہ وہ دونوں پارٹیاں یہ سمجھتی ہیں کہ اب آزاد کشمیر کے الیکشن میں ٹوٹل 7-8 ماہ رہ گئے ہیں الیکشن کی ڈیٹ کو، لیکن آپ بھی جانتی ہیں ایز جرنلسٹ کہ الیکشن کمپین 2 ماہ پہلے شروع ہو جاتی ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ دونوں جماعتیں سمجھتی ہیں کہ یہ سارا ملبہ چودھری انوار الحق صاحب کی حکومت کا اگر ہم اپنے کندھوں پہ لے کر الیکشن میں جائیں گے تو شاید ہمیں الیکشن میں جو ہے اس کے نتائج بھگتنا پڑے. یہی وجہ ہے کہ یہ دونوں جماعتیں باہر آ گئیں. اب یہ ہوا کہ اگر یہ جماعت بھی حکومت میں نہیں رہتی، نون لیگ جس کے 9 اراکین اسمبلی ہیں، پاکستان پیپلز پارٹی بھی نہیں رہتی اس حکومت میں جس کے 17 ارکان اسمبلی ہیں، اس کے علاوہ 6 رکنی آلریڈی اپوزیشن موجود ہے جس میں 4-5 لوگ پاکستان تحریک انصاف کے ہیں، 1 جموں کشمیر پیپلز پارٹی کے ہیں. تو پھر تو انوار الحق کا حکومت اپنے پاؤں پر کھڑی نہیں رہ سکتی، کیونکہ آزاد کشمیر کے وزیر اعظم کو کم از کم 27 ارکان کی حمایت درکار ہوتی ہے. تو پھر یہ ہوا کہ پھر کیا کیا جائے، کیا اب تک جو خرابیاں ہوئی ہیں ان کو سمیٹا جائے یا اس پورے سسٹم کو کولیپس کرنے کی طرف دھکیلا جائے. پھر بٹ صاحب جی بٹ صاحب آپ کو موقع دوبارہ دوں گی، قطع کلامی کی معذرت. ہمارے پروگرام کے پہلے حصے میں شیخ وقاص اکرم صاحب تھے ہمارے ساتھ، تو ان سے بھی دیگر موضوعات پہ گفتگو ہوئی، تو یہ ایشو بھی ہم نے ان کے ساتھ اٹھایا، کیونکہ پی ٹی آئی کے ہی سابقہ لوگ کہہ لیں یا جو بھی ڈیسیڈنٹس کہہ لیں جنہوں نے وہاں پر ڈیفیکشن کا قانون نہ ہونے کے باعث جو ہے وہ یہ معاملہ کیا کہ پیپلز پارٹی انہوں نے شمولیت اختیار کر لی. تو انہوں نے یہ بات کی، انہوں نے کہا باقاعدہ طور پہ میرے پاس، میں نے اپنے پاس لکھ لی تھی ان کی اسٹیٹمنٹ، انہوں نے کہا کہ آزاد کشمیر میں پیپلز پارٹی اپنا وزیر اعظم اور نون لیگ اپنا اپوزیشن لیڈر لا کر دراصل چیف الیکشن کمشنر اپنا لانا چاہتی ہیں. تو یہ دونوں جماعتوں کا جو مین پرپز ہے یا ایم ہے وہ چیف الیکشن کمشنر رکھنا چاہیے ان کو اپنا، تاکہ انتخابات میں اپنی مرضی کے نتائج حاصل کر سکیں. اس لیے وہ یہ ساری تبدیلی چاہ رہے ہیں. اس کا عوام سے یا عوام کے، تو انہوں نے تو یہ الزام لگایا ہے ان 2 جماعتوں پہ. دیکھیں الزامات اپنی جگہ، لیکن شفا ایک بات ذہن میں رکھیں کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے وہ وفاق میں تو نون لیگ کی حلیف ہو سکتی ہے. آزاد کشمیر کے الیکشن میں انہوں نے ایک دوسرے کا حریف ہونا ہی ہونا ہے، کیونکہ الیکشن اب اگر یا تو ابھی الیکشن ہوتے 4-5 ماہ ہوتے حکومت سازی کے تو پھر دونوں انجوائے کرتے. اب دونوں جماعتوں کی نظر جو ہے وہ اگلے الیکشن پر ہے، اور دونوں ایک دوسرے کو نیچا دکھانے کے لیے یا الیکشن میں شکست دینے کے لیے جو ہے وہ اپنی کوشش کریں گی. اگر پاکستان پیپلز پارٹی کو اچھا ماحول مل جاتا ہے، فنڈز مل جاتے ہیں، نوکریاں مل جاتی ہیں، تو آزاد کشمیر کے جو 33 کانسٹیٹوئنسی ہیں وہاں ہر حلقے میں مسلم لیگ نون کا جو کینڈیڈیٹ ہے اس نے پاکستان پیپلز پارٹی کا مقابلہ کرنا ہے. اگر یہ تبدیلی ہو جاتی ہے بٹ صاحب، جو کہ پیپلز پارٹی لانا چاہ رہی ہے اور نون لیگ بھی ایک طرح سے اس چیز میں ان کے ساتھ ہیں، تو پھر پیپلز پارٹی کو تو زیادہ فائدہ ہو رہا ہوگا، مطلب فنڈز بھی ان کو مل جائیں گے. جو بالکل شفا آپ ٹھیک کہہ رہی ہیں کہ مسلم لیگ نون کی جو پارلیمانی پارٹی ہے وہ یہ سمجھتی ہے کہ اگر پاکستان پیپلز پارٹی کی حکومت بن جاتی ہے، ان کے اراکین اسمبلی کو اگلے 6 ماہ کے دوران ہر حلقے میں 1-1 ارب روپے کا فنڈ مل جاتا ہے، 200 400 نوکریوں کا کوٹا مل جاتا ہے، سڑکوں تعمیرات کا جو ہے وہ مل جاتا ہے، تو پھر نون لیگ کا کینڈیڈیٹ خالی ہاتھ ان کا مقابلہ کیسا کرے گا؟ تو اس لیے اس میں مسلم لیگ نون کی طرف سے میرے جو ذرائع ہیں اس کے مطابق جو بڑی کڑی شرائط رکھی جائیں گی. جو وہ شرائط کچھ بتا سکتے ہیں کہ وہ کس قسم کی شرائط آپ کے کانوں تک آ رہی ہیں؟ دیکھیں پہلی بات تو یہ ہوگی کہ ان کا کہ اگر حکومت آپ بنا رہے ہیں تو آزاد کشمیر کے ان 33 کانسٹیٹوئنسی میں پاور شیئرنگ فارمولا کیا ہوگا؟ کیا آپ جتنا ترقیاتی فنڈ ملنا ہے آپ کے پیپلز پارٹی کے رکن اسمبلی کو ملے گا یا ہمیں بھی ملے گا اس حلقے میں ہمارا جو امیدوار ہے؟ دوسرا یہ ہوگا کہ اس کا ڈیوریشن کتنا ہوگا. مسلم لیگ نون یہ سمجھتی ہے کہ جتنی جلدی الیکشن ہو جائے، اگر پیپلز پارٹی حکومت بنائے گی تو پھر فنڈز تو وہ اپنے لوگوں کو دے گی. 2 چیزیں ہیں نا، ایک چیز ہے کہ وفاقی حکومت اوپر موجود ہے، آزاد کشمیر میں سارا فنڈز دینا ہے وفاقی حکومت نے. اگر وفاقی حکومت جو مسلم لیگ نون کی ہے وہ یہ سمجھے کہ آسانی سے ہم انہیں تمام فنڈز پرووائڈ کر دیں گے تو 4 ماہ کے بعد ہماری جو
जमात है मुस्लिम लीग नून वो आज़ाद कश्मीर का इलेक्शन लूज़ कर देगी तो फिर यहाँ वफाक की तरफ से प्रॉब्लम क्रिएट की जाएंगी। मैं आपको प्रैक्टिस की बात कर रहा हूँ, ठीक है ना, जो माजी में चलती रही हैं, क्योंकि चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर से होते हैं, आईजी चीफ सेक्रेटरी आज़ाद कश्मीर जो है उनका तल्लुक पाकिस्तान से होता है, आईजी का तल्लुक पाकिस्तान से होता है, इसी तरह सेक्रेटरी हेल्थ का तल्लुक पाकिस्तान से होता है। तो इसलिए वफाकी हुकूमत की इम्पोर्टेंस बहुत ज़्यादा होती है आज़ाद कश्मीर के मामलात में। बहुत शुक्रिया अदा करेंगे भट्ट साहब, आपने वक्त निकाला प्रोग्राम के लिए। नाजरीन, अफजल भट्ट साहब सीनियर सहाफ़ी माहिर कश्मीर उमूर, बड़ी तफसील के साथ सारी सिचुएशन का लुब-ए-लुबाब जो है वो बयान किया और बड़ी तफसील के साथ अपना तज्ज़िया हमारे सामने रखा। अब देखते हैं कि आने वाले वक्तों में कश्मीर में क्या सिचुएशन डेवलप होती है। अब बात करेंगे पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान अहम मुज़ाकरात जारी हैं, तुर्किया में ये हो रहे हैं और जैसा कि हम सब जानते हैं कि पाकिस्तान को दहशतगर्दी का मसला दरपेश है और पाकिस्तान दहशतगर्दी के ऊपर ही मेनली ये मुज़ाकरात कर रहा है। अफगान तालिबान के साथ वो इस चीज़ को डिस्कस कर रहे हैं कि अफगानिस्तान की ज़मीन किसी तौर पर पाकिस्तान के खिलाफ दहशतगर्दी के हवाले से इस्तेमाल ना हो। लेकिन बहरहाल वहाँ से बड़े मोहतात अल्फाज में अगर मैं ये बात करूँ कि वहाँ से कोई बहुत मस्बत कह लें या हौसला अफजा इशारे जो हैं या सिग्नल्स वो सामने नहीं आ रहे। लेकिन इसके ऊपर हम अपना तज्जिया आपको नहीं देंगे, बल्कि जो एक्सपर्ट वहाँ पर मौजूद हैं और जो इस सारी डेवलपमेंट को कवर कर रहे हैं, TRT के सीनियर सहाफ़ी हैं हसन अब्दुल्ला, वो हमें वहीं से ज्वाइन कर रहे हैं। उनसे ज़रा वहाँ पर क्या हो रहा है, किस किस्म के नताइज एक्सपेक्ट किए जा रहे हैं आने वाले वक्तों में इस डेवलपमेंट के हवाले से, पाकिस्तान के अफगान तालिबान के साथ जो तुर्किया में मुज़ाकरात हो रहे हैं दहशतगर्दी और खित्ते के अमन के हवाले से। अस्सलाम वालेकुम हसन। वालेकुम सलाम जनाब। बहुत शुक्रिया हसन, आपने वक्त निकाला। सबसे पहले तो चूंकि आप वहाँ पर मौजूद हैं, आपको इस सारी डेवलपमेंट को कवर कर रहे हैं, सो बता सकते हैं कि अभी तक आपकी अपनी क्या अंडरस्टैंडिंग रही है इस सारी जो डेवलपमेंट है इसको कवर करते हुए, कितने आपको पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स नजर आए इस सारी डेवलपमेंट में जो भी आपने कवर किया? देखिए, सबसे पहली बात तो ये कि मैं नहीं समझता कि किसी किस्म का ब्रेक थ्रू मुतवक्को है, इसलिए क्योंकि जो फ्रेमवर्क है वो अब तक मेरे ख्याल से वाज़ेह नहीं हो सका। पाकिस्तान का ये कहना है और पाकिस्तानी हुक्काम ये कह रहे हैं कि उन्होंने बहुत वाज़ेह सबूत सामने रखे हैं कि अफ़गान तालिबान, तहरीक तालिबान पाकिस्तान को न सिर्फ पनाह फराहम कर रहे हैं बल्कि उनको सहूलियात भी दे रहे हैं। जो अफ़गान तालिबान हैं वो इससे इनकारी हैं। उनका ये कहना है कि अगर कुछ लोग मौजूद हैं अफ़गानिस्तान में जो सरहद पार करके पाकिस्तान में कार्रवाइयाँ कर भी रहे हैं, तो ये वो पनाहगुज़ीन लोग हैं जो 2014 वगैरह में बिलखुसूस पाकिस्तान से उधर आए थे और वो किसी तंजीम का हिस्सा नहीं है। इस तरह का मौक़िफ़ है जो अफ़गानिस्तान की तरफ से आ रहा है। जो अफ़गान साइड है वो ये कह रही है कि पाकिस्तान अफ़गानिस्तान की खुद मुख्तारी पर हमला आवर हुआ है। पाकिस्तान का ये कहना है कि अफ़गान तालिबान 2020 का जो दोहा मुआहिदा है उसकी खिलाफ वर्जी कर रहे हैं और उन्होंने मुख्तलिफ तंजीमों को इजाज़त दी हुई है, खुली छूट दी हुई है कि वो अफ़गानिस्तान की सरजमीन इस्तेमाल करें। तो अब तक तो ये जो इनकार का सिलसिला है ये सामने आया है, तो जो फ्रेमवर्क है वही वाज़ेह नहीं हो सका। और इस वक्त कोशिश ये है कि जो बात कर रहे हैं हसन, फ्रेमवर्क की जो आप बात कर रहे हैं, सॉरी टू इंटरप्ट यू, फ्रेमवर्क पे हम आते हैं, लेकिन आपको वैसे इस चीज़ की वजह समझ में आ रही है? क्या आपकी लोगों से वहाँ बात हो रही है? वो क्या कह रहे हैं कि तालिबान रजीम आखिर TTP और दहशतगर्द तंजीमों के हवाले से एक्शन लेने से या उनको एक क्लियर पैगाम देने से पाकिस्तान के खिलाफ क्यों रोक रही है? मिसाल के तौर पे क्यों नहीं वहाँ की अफगान तालिबान इस चीज़ को क्लियरली आगे कम्युनिकेट कर रहे हैं कि भाई हमारी सरजमीन पाकिस्तान के खिलाफ इस्तेमाल ना हो और ना की जाए? इस मामले को समझने के लिए आपको जो तारीखी पस मंज़र है उसको देखना पड़ेगा। बिलखुसूस जब 2001 में अमेरिका ने अफ़गानिस्तान पर हमला किया था, तो उस वक्त क्योंकि पाकिस्तान अमेरिका का एक बड़ा नॉन नेटो एलाई था, तो वहाँ से जो है वो मामलात कुछ कशीदगी का शिकार होना शुरू हुए और आगे जाके जब तहरीक तालिबान पाकिस्तान बनती है, तो क्योंकि तहरीक तालिबान पाकिस्तान, अल-कायदा, अफ़गान तालिबान और दीगर जो जिहादी तंजीमें हैं उस वक्त, उनमें आपस में कोलैबोरेशन बहुत ज़्यादा था। उनके ये दावे थे कि बैत भी उन्होंने एक ही शख्सियत को की हुई है और वो यानी मैन पावर भी एक दूसरे को फराहम कर रहे थे। अब अलमिया ये रहा है कि अलमिया ये बात बड़ा अहम है, इसको अगर हम मुकम्मल कर लें, अलमिया ये रहा है कि हमारी जो बयानिया रहा है गुड एंड बैड तालिबान का पाकिस्तान में, तो उस वजह से पाकिस्तानी शायद बहुत से एनालिस्ट इस मामले को समझने से कासिर रहे और आगे जाके ये मामला जो है वो एस्केलेट होता रहा।
افغان طالبان تحریک طالبان پاکستان سے علیحدگی اس لیے نہیں اختیار کرنا چاہتے کیونکہ ان کا جس نوعیت کا کولیبوریشن رہا ہے، اگر انہوں نے اس وقت ان کو چھوڑ دیا تو ان کو یہ بھی خدشہ ہے کہ ایسا نہ ہو کہ تحریک طالبان پاکستان کے کچھ عناصر پھر ان کے خلاف بھی اپنی بندوقیں موڑنے یا داعش وغیرہ میں شامل ہو جائیں۔ تو حسن جب آپ یہ کہتے ہیں کہ ابھی جتنے مذاکرات ہوئے ہیں ان میں بریک تھرو نہیں نظر آ رہا، تو پھر یعنی کہ کوئی پیش رفت کا، کوئی وہ جو ایک محتاط آپٹیمزم ہے اس کا امکان بھی نہ رکھا جائے، نہ سمجھا جائے کہ یہ مذاکرات کامیاب ہوں گے؟ پھر دیکھیں، آپٹیمزم کی اس وقت بات کرنا تو بہت دور کی بات ہے، یعنی اگر کچھ حاصل بھی ہوتا ہے اس وقت تو وہ بہت عارضی ہوگا۔ مسئلہ یہ ہے کہ جب تک ایک بہت ہی سطحی فہم کے ساتھ اس معاملے پر چلا جائے گا تو اس وقت تک یہ معاملہ حل نہیں ہوگا۔ اس کی بہت گہری جڑیں ہیں، اور مجھے یہ نظر نہیں آ رہا کہ ان معاملات کو ایڈریس کیا جا رہا ہے۔ تو ایک بہت ہی سطحی قسم کی اپروچ کے ساتھ اس پر چلا جا رہا ہے، ایک بہت ہی ریاکشنری قسم کی اپروچ کے ساتھ۔ ابھی جو فوکس ہے ظاہر ہے وہ یہ ہے، خاص کر جو قطر اور ترکی کا فوکس ہے وہ یہ کہ جو پیش رفت قطر میں ہوئی تھی اس کو سسٹین کیا جائے اور اس کے بعد کانفیڈنس بلڈنگ میجرز اپنائے جائیں جن سے معاملے کو آگے لے کر چلا جائے۔ لیکن چاہے قطر ہو یا ترکی ہو، ان کی اسیسمنٹ ہے کہ ابھی صرف اس کو سسٹین کرنا ہے، کہ کسی طرح سے یہ جو سیز فائر ہے وہ چلتا رہے۔ لیکن جب تک اس معاملے کی جڑوں کو نہیں ایڈریس کیا جائے گا یہ معاملہ حل نہیں ہوگا۔ اگر کوئی یہ سمجھتا ہے کہ وہ آپٹیمسٹک ہو جائے گا کہ اب یہ معاملہ بس حل ہونے والا ہے قطر اور ترکی کی میڈیشن کی وجہ سے، تو یہ میرے خیال سے بہت بڑی بھول ہوگی۔ ٹھیک ہے، یعنی کہ آپ یہ کہہ رہے ہیں کہ جو ہمارا اور ان کا اس معاملے کا بیک گراؤنڈر ہے وہ الاؤ نہیں کرتا کسی اور کو بھی انٹرونشن کرنے کی۔ ایم آئی کریکٹ ٹو سے دیٹ؟ اگر ہم ترکیہ کی بات کریں یا دوحہ کا، جیسے آپ نے خود ذکر کیا قطر کا، تو کیا ترکیہ اور دوحہ کی قیادت افغان رجیم کو کسی معاہدے پر راضی کر سکتی ہے، کوئی کوشش کر سکتی ہے، یا اس کا بھی کوئی ہم بہت زیادہ اس کے حوالے سے بھی ہم بہت زیادہ آپٹیمسٹک نہ رہیں؟ دیکھیں، قطر کا افغان طالبان کے ساتھ ایک مخصوص حد تک لیوریج ان کے پاس موجود ہے، کیونکہ افغان طالبان کا پولیٹیکل آفس کافی عرصے قطر میں رہا۔ اس کے علاوہ قطر نے جو انیشل انفراسٹرکچر ہے، بالخصوص کابل ایئرپورٹ وغیرہ پر، وہاں پر اس کا کافی مرکزی کردار رہا۔ فائنانسنگ، ہیومینیٹیرین اسسٹنس میں بھی قطر کا کافی کردار ہے، تو اس کو کسی حد تک لیوریج حاصل ہے۔ اس کے علاوہ یہ نقطہ بھی قطر اٹھاتا ہے کہ 2020 کا جو دوحہ معاہدہ ہے اس کی پاسداری کی جائے۔ لیکن قطر ہو یا ترکیہ، ان کا لیوریج محدود ہے اور اس کی مختلف وجوہات ہیں، اور اس میں ایک وجہ یہ ہے کہ وہ یہ بات سمجھتے ہیں کہ پاکستان اور افغانستان کے جو معاملہ ہے اس میں بالخصوص جب ڈیورنڈ لائن کی بات اٹھتی ہے تو اس کے ساتھ کیا کمپلیکیشنز آتی ہیں وہ اس سے واقف ہیں۔ ان کی یہ کوشش ہے کہ وہ ایک میڈیٹر کا کردار ادا کرتے رہیں، اور اس وقت انٹرنیشنل ریلیشنز میں ایک ٹرینڈ ہے کہ چاہے مڈل پاورز ہوں یا اسمال اسٹیٹس ہوں، ان کی یہ کوشش ہے کہ وہ اپنی سافٹ پاور پروجیکشن کریں، اور وہ یہ تاثر دیں کہ وہ چاہے وہ ریجنل پیس ہو یا کوئی لوکلائزڈ ایشوز ہوں اس میں وہ کردار ادا کر رہے ہیں۔ تو یہی قطر اور ترکی کا بنیادی موقف ہے۔ لیکن جب تک ہم اس معاملے پر ایک بہت ہی سطحی قسم کی بات کرتے رہیں گے تب تک یہ معاملہ حل نہیں ہوگا۔ ٹھیک ہے، یعنی کہ پاکستان اور افغان طالبان کو آپس میں ایک بڑی تھورو ڈسکشنز کی بھی ضرورت ہے، اور میرا اپنا ذاتی طور پر بھی موقف یہ ہے کہ ترکیہ کا کوئی ایک ڈائلاگ کا ایپیسوڈ ہو جانا یا کسی اور ملک میں کسی اور ڈائلاگ کا 2-4 دن کا ایپیسوڈ ہو جانا، اٹ از ناٹ انف۔ تو ٹھیک ہے، آپ کی بات سمجھ میں آ گئی، بہت شکریہ ادا کریں گے حسن عبداللہ۔ ناظرین، ٹی آر ٹی کے سینئر صحافی ہمارے ساتھ موجود تھے اور انہوں نے بھی مور اور لیس اسی قسم کی خیالات کا اظہار کیا جو کہ اوور آل میڈیا پر پائے جا رہے ہیں، کہ بہت زیادہ یا بڑے لیول کا بریک تھرو ایکسپیکٹ اس وقت تک نہ کیا جائے، اور بہت زیادہ کوئی پازیٹیو ڈیولپمنٹ بھی ہوتی نظر نہیں آ رہی، کیونکہ کوئی جوائنٹ میکینزم ابھی تک طے نہیں پایا جا سکا۔ اسی کے ساتھ اب نظریں ہیں اسی ساری ڈیولپمنٹ پہ دیکھتے ہیں، اور امید کرتے ہیں کہ پاکستان کی طرف سے لیڈرشپ اور افغان طالبان کی طرف سے لیڈرشپ اس قسم کا جو ایک ڈائلاگ شروع ہوا ہے اس کو آگے بڑھائیں، لے کر چلیں آگے، اور اس کو اپنے مسائل کو سالو کرنے کی کوشش کریں۔ اسی کے ساتھ آج کے پروگرام سے مجھے دیجیے اجازت، اپنا بہت خیال رکھیے، ہمیں اور پاکستان کو دعاؤں میں یاد رکھیے۔ اللہ حافظ۔